जन्नत के पत्ते बाब नंबर 6। उसने धीरे से आंखें खोल ली। वो सफेद छत उसकी निगाहों के सामने थी जिस पे खूबसूरत नक्श निगार बने थे। दरमियान में एक कीमती व नफीस फानुस लटक रहा था। उसका सर एक नर्म गदाज तकिए पे था और मखमली कंबल गर्दन तक ढाला था। उसने एक खाली खाली सी निगाह कमरे पे दौड़ाई। वसी व अरीज पुरतायुश बेडरूम। एक तरफ दीवार गिर खिड़की के आगे बराबर किए गए सफेद जालीदार पर्दे जिनसे सुबह की रोशनी छन छन कर अंदर आ रही थी। उसने आंखें फिर से मौंद ली और उन पे बाजू रख लिया। उन गुजरे दिनों में सोती जागती कैफियत में वो बहुत रोई थी, बहुत चिल्लाई थी। ये कमरा उसने देखा था, वो इधर लाई गई थी। हाथ से लगी ड्रिप अपने बालों में नरमी से चलते उस भूरी आंखों वाली लड़की के हाथ, वो इंजेक्शन, नीम, बेहोशी, उससे टूटा टूटा सा सब याद था। और उस डूबती उभरती नींद में भी वो जानती थी कि वो बेवकदा में है, अब्दुल रहमान पाशा के सफेद महल में। दरवाजे पे धीरे से दस्तक हुई और फिर वो हल्की सी चरचराहट के साथ खुला। कदमों की नरम सी आवाज बेड के करीब आई। उसने आंखों से बाजू नहीं हटाया। वो जानती थी कि ये कौन था। सुबह बखेर, नींद पूरी हो गई है तो उठ जाओ, नाश्ता कर लो। नर्म लहजे के साथ उसे साइड टेबल पे ट्रे रखने की आवाज आई। वो हिली तक नहीं। नींद अच्छी है लेकिन ज्यादती अगर अच्छी चीज की भी हो तो नुकसानदेह होती है। ये खीरे का सूप है और साथ नाश्ता। हया हुनूज आंखों पे बाजू रखे लेटी रही। और ये अब्दुल रहमान की काल है, वो तुमसे बात करना चाहता है। उसने बाजू चेहरे से हटाया। सब्ज स्कार्फ चेहरे के गिर्द लपेटे, नीचे सुरमई और गुलाबी फूलदार स्कर्ट पे लंबा सफेद ट्राउजर पहने, वो हाथ में पकड़ा कार्डलेस फोन उसकी तरफ बढ़ाए हुए थी। लो, बात कर लो। उसके कम उम्र चेहरे पे एक मासूमियत भरी शफाफियत थी और उसकी आंखें जो रात में हया को भूरी लगी थीं, सुबह की रोशनी में सब्ज लग रही थीं। वो दुनिया का सबसे शफाफ, सबसे खूबसूरत चेहरा था। मुझे उससे बात नहीं करनी, वो बोली तो उसकी आवाज बैठी हुई थी। बहुत चीखने के बायस अब गला जवाब दे गया था। वो कह रही है वो उसे तुमसे बात नहीं करनी। उसने फोन कान से लगाकर नर्म लहजे में अंग्रेजी में बताया। वो कह रहा है एक दफा उसकी बात सुन लो। उससे कहो जो उसने मेरे लिए किया मैं उसकी एहसानमंद हूँ, शुक्रगुजार हूँ। लेकिन अगर इसके बदले में वो मुझे यूं अजियत देना चाहता है तो मैं अभी इसी वक्त उसके घर से चली जाऊंगी। वो बेहद रुखाई से बोली। आयशे गुल का चेहरा जवाबन वैसा ही नर्म और शफाफ रहा। उसने सुनकर फोन कान से लगाया और सारी बात मनोअन अंग्रेजी में दोहरा दी, फिर फोन बंद कर दिया। वो कह रहा है कि वो इंडिया में जरा फंस गया है, वो इधर नहीं आ सकेगा और आएगा भी तो नहीं। अगर तुम ये नहीं चाहती और तुम जब तक चाहे इधर रह सकती हो, मैं यहाँ बैठ जाऊं। उसने कार्डलेस मेज पर रखते हुए कुर्सी की तरफ इशारा किया। वो न अजनबियों से जल्दी घुलती मिलती थी और न ही उससे पाशा के घर वालों से राह और रस्म बढ़ाने में दिलचस्पी थी। मगर उस लड़की का चेहरा इतना नर्म और दोस्ताना था कि खुद ब खुद उसके गर्दन इस बात में हिल गई। शुक्रिया, वो उसी मध्यम मुस्कुराहट के साथ कहती कुर्सी पे टेक लगाकर बैठी। सफेद स्वेटर में मुक़य्यद कोहनियां कुर्सी के दोनों बाजुओं पर रखी और हथेलियों को एक दूसरे में फंसाए आदतन अपनी अंगूठी घुमाने में लगी। तुम्हारी तबीयत कैसी है? ठीक है, वो कहनी के बिल जरा सी सीधी होकर बैठ गई थी। तुम अब्दुल रहमान की तरफ से परेशान मत होना। उसने कहा कि नहीं आएगा तो नहीं आएगा। जो उसने तुम्हारे लिए किया वो इसका फर्ज था। सफीर की फैमिली से हमारे पुराने ताल्लुकात हैं। जब तुमने सफीर को फोन किया तो उसने फौरन अब्दुल रहमान को अप्रोच किया। बस पुलिस की मदद लेकर वो तुम्हें वहां से निकाल लाए। मुझे किसने अगवा किया था? वो बहुत देर बाद इतना ही कह पाई। यहाँ बहुत से गिरोह ऐसे हैं जो रूस, मालदीवा और यूक्रेन से लड़कियां अगवा करके या धोखे से इधर लाते हैं। इसके अलावा इन टूरिस्ट लड़कियों को जिनका ताल्लुक किसी ऐसे गरीब मुल्क से हो, उनके घर वाले तुर्की आकर ज़्यादा देर तक किसी केस का ताकुब ना कर सकें, उनको भी अगवा करते हैं। एक दफ़ा इनके पास पहुंचने के बाद सब लड़कियां नताशा बन जाती हैं। ये उन नताशाज को आगे बेच देते हैं और उनसे वाइट स्लेवरी करवाई जाती है। उसने तकलीफ से आंखें मूंद ली। उसे याद आ गया था, नताशा तुर्की में काम करने वाले रूसी कॉल गर्ल को कहते हैं। तुम छोड़ो ये सब, अपने घर फोन कर लो, 2 दिन हो गए हैं। तुम्हें उन्हें अपनी खैरियत की इतला तो देनी चाहिए। उसने जवाब नहीं दिया, बस खाली खाली निगाहों से खिड़की की जालीदार पर्दे को देखती रही जो हवा से होले होले फड़फड़ा रहा था। उसके पास जवाब था भी नहीं। मैं और बहारे जंगल तक जा रही हैं, तुम चलोगी? उसने बिना
तरद्दुद के नफी में गर्दन हिला दी। आयशे के चेहरे पे जरा सी उदासी फैली। चलो जैसे तुम्हारी खुशी, आज नहीं तो कल तुम जरूर हमारे साथ चलना। उसने फौरन खुद ही नई उम्मीद ढूंढ निकाली और उठ खड़ी हुई। नाश्ता जरूर करना, मेहमान भूखा रहे तो मेजबान का दिल बहुत दुखता है, शगुफ्तगी से कहते हुए उसने कुर्सी वापस रखी और बाहर चली गई। हया ने कंबल उतारा और उठकर पांव नीचे रखे। नर्म गदाज कालीन में पांव घो या धस से गए। वो अपने पैरों पे खड़ी हुई तो कमर में दर्द की लहर उठी। कुर्सी समेत गिरने से उसके कंधों, कमर और घुटनों पे बहुत सी चोटें आई थीं। वो कालीन पे नंगे पांव चलती ड्रेसिंग टेबल के कद आवर आईने के सामने जा खड़ी हुई। उसका अक्स बहुत थका थका नकाहत ज़दा सा लग रहा था। मोहतरम आंखें तले हल्के, एक आंख के नीचे गहरा जामनी सा नील, पेशानी पे चंद खराशें, ठोड़ी पे बड़ी सी खराश, होंठ का दायां किनारा सूजा हुआ और उसने उंगलियां ऊपर से नीचे अपने बालों पे फेरी। वो ऐसे ही थे, इतने लंबे, इतने ही घने, मगर उनकी चमक खो गई थी। वो रेशमीपन जो हमेशा उनमें चमकता था अब वहां नहीं था। जाने कैसे आयशे ने वो वैक्स उतारी और उस दौरान कितने बाल टूटे वो नहीं जानती थी। वैक्स धुल गई, मगर जो तकलीफ उसने सही थी वो ऐसे नहीं धुल सकती थी। पुलिस या पाशा के बंदे जो भी उस वक्त दरवाजा तोड़कर अंदर आए थे, उन्होंने उसके फ्रॉक के दामन को आग पकड़ते ही बुझा दिया था। मगर जितना वो पस्तकद रूसी उसे जला चुका था, हया को लगा वो जलन सारी जिंदगी तकलीफ देती रहेगी। वो उस वक्त ढीले ढाले अस्पताल के गाउन में थी। उसने दाएं आस्तीन दूसरे हाथ से ऊपर कंधे तक उठाई। बाजू के ऊपरी हिस्से से ऊपर से नीचे सियाह राख की तरह के लिखे 3 हरूफ वैसे ही थे, WHO। बाकी को 2 हरूफ RE। चूंकि दागे ठीक से नहीं गए थे इसलिए उन पे छाला सा बन गया था। छाला खत्म होने के बाद उनका निशान नहीं रहना था। जो रह गया वो हु था, WHO हु। उसने जेर लब दोहराया। वो कौन थी? क्यों किसी दूसरे के घर यूं पड़ी थी? वो भी एक ऐसे शख्स के घर जिसको वो सख्त नापसंद करती थी। उसके घर कॉल करने या वापस तबांजू जाने का दिल क्यों नहीं चाहा था? शायद इसलिए कि उस रात हुप्पो उसका इंतजार कर रही थी। उन्होंने उसके न आने पे उन 2 दिनों में हर घर पता किया होगा और अब तक पाकिस्तान में ये बात पहुंच गई होगी। क्या अब वो कभी वापस जा सकेगी, इज्जत से जी सकेगी, किसी को मुंह दिखा सकेगी? क्या अब्बा ताया फुरकान और साइमा ताई का सामना कर सकेगी? या उसने अपने माँ बाप को सारे खानदान में बेइज्जत कर दिया था? कौन उसकी दुहाई सुनेगा कि वो भागी नहीं थी, अगवा हुई थी? उसके खानदान में और उसके मुल्क में अगवा होने वाली लड़की और घर से भागने वाली लड़की में कोई फर्क नहीं समझा जाता था। उसे लगा शरीफों का मुजरा भरे बाजार में चला गया था। वो वाकई बदनाम हो गई थी। वो खिड़की में आ खड़ी हुई और जालीदार पर्दा हटाया, फिर खिड़की के पट खोल दिए। समुंदर की सर्द बर्फीली हवा उसके चेहरे से टकराई और खुले बाल पीछे को उड़ने लगी। वो दूसरी मंजिल की खिड़की में खड़ी थी। नीचे उसे बागीचा नजर आ रहा था और उसके पार लकड़ी का गेट जिसे एक बीती शाम उसने हिजियानी अंदाज में भागते हुए पार किया था। बागीचे में एक खूबसूरत शाहाना सी भगी खड़ी थी। उसमें एक चिकना सफेद घोड़ा जता था। भगी के नीचे एक लकड़ी का संदूक नस्ब था जिसका ढक्कन खोले खड़ी आयशे घास से चीजें उठाकर उसमें रख रही थी। आरे, कुल्हाड़ी, चाकू और ऐसे कई औजार। छोटी बच्ची बहारे सुर्ख चमकते सीबियों से भरी टोकरी लिए बगी में ऊपर चढ़ रही थी। अंदर बैठकर उसने टोकरी गोद में रख ली। वो जिस हिस्से में बैठी थी वो हया के सामने था। आयशे संदूक का ढक्कन बंद करके पीछे से घूमकर दूसरी तरफ आ बैठी। दफतन बहारे की निगाह ऊपर खुली खिड़की में खड़ी हया पे पड़ी। हया, उसने जल्दी से हाथ हिलाया। उसके पुकारने पर उसके बाएं जानिब बैठी आयशे ने आगे होकर चेहरा बहारे के कंधे से उस तरफ निकालकर हया को देखा और मुस्कुराते हुए हाथ हिलाया। वो मुस्कुरा नहीं सकी, बस थोड़ा सा हाथ उठाकर वापस गिरा दिया। दफतन आयशे ने झुककर बहारे के कान में कुछ कहा तो वो बच्ची ने ओह कहकर जल्दी से टोकरी से एक सुर्ख सेब निकाला, उसे अपने फ्रॉक से रगड़ा और केच करते हुए ऊपर की सिमत उछाला। लाशऊरी तौर पर उसने हाथ बढ़ाए मगर उड़कर आता सेब ऊपर बालकनी की रेलिंग में अटक गया। ओह नो, बहारे ने मायूसी से गर्दन पीछे को फेंकी। उसी असना में भग्गीबान घोड़े को चाबुक मार चुका था। भग्गी घोड़े के पीछे खींचती हुई गेट से निकल गई थी। वो खिड़की से हट आई। बहारे का सेब वहीं रेलिंग ग्रिल के डिजाइन में फंसा रह गया। वो कमरे का दरवाजा खोलकर बाहर आई। लकड़ी के फर्श के चमकते राहदारी सुनसान पड़ी थी। वो नंगे पांव चलती आगे आई। राहदारी के सिरे पे एक कमरे का नीम दरवाजा हुआ था। उसके आगे जहां राहदारी खत्म हुई थी वहां एक गोल चक्कर खाता लकड़ी का जीना था जो नीचे लॉन्ग रूम से शुरू होकर बालाई मंजिल की राहदारी जहां वो खड़ी थी वहां से होता हुआ ऊपर तीसरी मंजिल तक जाता था।
اس نے گردن اٹھا کر اس بلند و بالا سفید محل کو دیکھا. اگر کبھی اسے اس محل سے بھاگنا ہو تو سارے چور راستے اسے معلوم ہوں. اسے اب کسی پہ اعتبار نہیں رہا تھا. حیا نے کمرے کا نیم و دروازہ پورا کھول دیا. وہ ایک چھوٹا اسٹڈی روم تھا جس میں آبنوسی اور صنوبر کے لکڑی کے بک شیلف بنے تھے. وہاں بہت سے بیش قیمتی کتب سچی تھی. وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اندر آئی. اسٹڈی کے دیواروں پہ جا بجا بڑے بڑے فوٹو فریم نصب تھے. وہ ایک ٹرانس کی سی کیفیت میں انہیں دیکھے گئی. وہ سب اس کی تصاویر تھیں. کب لی گئی تھی، کیسے لی گئی تھی، وہ نہیں جانتی تھی. وہ تو بس مبہوت سی انہیں دیکھ رہی تھی. وہ داور بھائی کی مہندی والے روز اپنے گیٹ سے نکل رہی تھی، ایک ہاتھ سے لہنگا ذرا سا اٹھائے، دوسرے سے آنکھ کا کنارہ صاف کرتی ہوئی. وہ کار کی فرنٹ سیٹ پہ بیٹھی تھی، ریڈ فراک میں ملبوس، بال کانوں کے پیچھے اڈستی، مضطرب سی کچھ کہتی ہوئی. داور بھائی کی شادی کی شام، البتہ ساتھ فرنٹ سیٹ پہ بیٹھا ولید تصویر میں نہیں تھا، اور یہ تصویر جناح سپر کی تھی. وہ سر جھکائے، جیکٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے، اس نیم تاریک چبوترے کے سامنے چل رہی تھی. سڑک پہ دکانوں کی زرد روشنیوں کا عکس جھلملا رہا تھا، اور بہت سی تصویریں، بہت سے واقعات. وہ ایک دم پلٹی اور بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی. ہر سو آگ پھیلی تھی. زرد سرخ لپٹیں کسی اژدہے کی زبان کی مانند لپک لپک کر اس کی جانب بڑھ رہی تھی. وہ وسط میں کھڑی تھی اور اطراف میں دائرے کی صورت میں الاؤ بھٹک رہا تھا. شعلے ہر گزرتے پل بڑھتے جا رہے تھے. ہر سو دھواں تھا. اس کے سیاہ فراک کا دامن جل رہا تھا. دھواں، سرخ شعلے، حراقلتس کی دائمی آگ. گرمی کی حدت ناقابل برداشت ہو گئی تھی. وہ بری طرح سے جل رہی تھی. پانی، پانی ڈالو میرے اوپر. وہ تکیے پہ بند آنکھوں سے گردن ادھر ادھر مارتی ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھی. اس کا سارا جسم پسینے میں بھیگا تھا. تنفس تیز تیز چل رہا تھا. گرمی اسے گلمی لگ رہی تھی. وہ لحاف پھینک کر تیزی سے باہر بھاگی. لکڑی کا گول چکر کھاتا زینہ اس نے دوڑتے قدموں سے عبور کیا اور بنا کسی طرف دیکھے باہر کا دروازہ پار کر گئی. باغیچے میں اتر کر وہ گیٹ سے باہر نکل گئی. رات ہر سو پھیلی تھی. بارش تڑاتڑ برس رہی تھی. سیاہ آسمان پہ کبھی کبھی چمکیلی بجلی نمودار ہوتی تو پل بھر کو سڑک اور سارے بنگلے روشن ہو جاتے. پھر اندھیرا چھا جاتا. وہ دونوں بازو سینے پہ لپیٹے اسی برستی بارش میں سڑک پر چلتی باہر جا رہی تھی. آسمان کے تھال گویا الٹ گئے تھے. بارش تڑاتڑ گرتی اس کو بھگو رہی تھی. اس کا پاؤں کسی پتھر سے ٹکرایا اور اسے ٹھوکر لگی. وہ گھٹنوں کے بل پتھریلی زمین پہ گر گئی. ہتھیلیاں چھل گئیں. گھٹنوں پہ بھی خراشیں آئیں. اس نے ہتھیلیاں جھاڑتے ہوئے اٹھنا چاہا. کمر میں درد کی لہر شدید اٹھی. وہ واپس بیٹھ گئی گھٹنوں کے بل سڑک کے وسط میں. پانی سے اس کا لباس بھیگ چکا تھا. بال موٹی لٹوں کی صورت چہرے کے اطراف سے چپک گئے تھے. اس کے اندر کی آگ سرد پڑنے لگی تھی. جامنی پڑتے لب کپ کپانے لگے تو وہ اٹھ کھڑی ہوئی. کسی معمول کی طرف چلتی ہوئی وہ واپس اس سفید محل تک آئی تھی. لونگ روم کی انگیٹھی میں وہ دو لکڑیاں جل رہی تھیں. اندھیرے کمرے میں آگ اور اوپر لگے مدھم سے زرد بلب کی روشنی نے عجب پھسوں طاری کر رکھا تھا. جاتے ہوئے اس نے یہ سب نہیں دیکھا تھا، مگر اب چوکھٹ پہ کھڑی وہ دیکھ رہی تھی. عائشہ بڑے صوفے پہ سر جھکائے بیٹھی سامنے میز پہ رکھے کاغذ پہ پیمانے سے لکیر کھینچ رہی تھی. آہٹ پہ اس نے گردن موڑی. آؤ بیٹھو، وہ نرمی سے کہتی صوفے کی ایک طرف ہو گئی اور دونوں ہاتھوں سے وہ لمبا سا کاغذ رول کرنے لگی. یہ آگ بجھا دو. وہ آتش دان میں بڑکتے شعلوں کو دیکھتے ہوئے بولی تو اس کی آواز بے وقدا کی بارش کی طرح گیلی تھی. عائشہ بنا تردد کے اٹھی اور آتش دان کے ساتھ لگا سوئچ گھمایا. آگ بجھ گئی. مصنوعی انگارے سرخ رہ گئے جو دراصل ہیٹر کے راڈ تھے جس سے بھڑکنے والی آگ اس مصنوعی لکڑیوں کے اوپر یوں ابھرتی گویا اصلی لکڑیاں جل رہی ہوں. اب آؤ. اپنی بات دہرا کر عائشہ رول کر کے لپیٹے کاغذ پر ربڑ بینڈ چڑھانے لگی. وہ میکانی انداز میں چلتی آگے آئی اور صوفے کے دوسرے کنارے پہ ٹک گئی. اس کی نگاہیں بجھتے انگاروں پہ تھی جو اپنا سرخ رنگ کھو رہے تھے. اپنے گھر فون کر لو، وہ لوگ پریشان ہوں گے. مجھے ڈر لگتا ہے میں سب کو کیسے فیس کروں گی. آتش دان پہ جمی اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں سراسیمگی تیر رہی تھی. جس اللہ نے تمہاری پہلے مدد کی وہ اب بھی کرے گا. 3 دن ہو گئے ہیں. اب تک سب کو پتہ چل گیا ہوگا. جب تمہارا قصور نہیں ہے تو ڈرو بھی مت. عائشہ نے کارڈ لیس اس کی طرف بڑھایا. اگر انہوں نے کوئی غلط بات کی تو میں دوبارہ نہیں کہوں گی، مگر ایک دفعہ کوشش کر لو. اس نے کارڈز پکڑتے ہوئے عائشہ کو دیکھا. سیاہ اسکارف میں لپٹا اس کا چہرہ مدھم روشنی میں بھی دمک رہا تھا. اب اس کی آنکھیں گہری لگ رہی تھی، سیاہی مائل گہری.
اس نے وال کلاک کو دیکھا، یہاں آدھی رات تھی تو وہاں 9-10 بجے ہوں گے۔ گھر کا نمبر اسے زبانی یاد تھا۔ وہ بھیگی انگلیوں سے بٹن پش کرنے لگی، پھر فون کان سے لگایا۔ عائشہ اپنے پیمانے پرکار اور پینسل سمیٹ کر چھوٹی تھیلی میں ڈالنے لگی۔ ہیلو، وہ فاطمہ کی آواز تھی۔ ہیلو اماں، میں حیا۔ اس کی آواز میں آنسوؤں کی نمی تھی۔ کیسی ہیں آپ؟ میں ٹھیک ہوں، سوری بیٹا، میں تمہیں اتنے دن فون ہی نہیں کر سکی۔ اصل میں وش کی دعوتیں ہو رہی تھیں۔ آج کل پوری فیملی میں کبھی کدھر تو کبھی کدھر اتنی مصروف رہی کہ روز فون کرنا ہی رہ جاتا تھا۔ ابا کدھر؟ اس سے نہیں بولا جا رہا تھا۔ وہ یہ سامنے ہی بیٹھے ہیں، کراچی گئے تھے، آج ہی واپسی ہوئی ہے۔ اماں اور بھی بہت کچھ کہہ رہی تھی۔ اس کے سینے میں اٹکی سانسیں بالآخر بحال ہوئیں۔ دھکتے سر میں ذرا سا درد کم ہوا۔ کسی کو پتہ نہیں چلا تھا۔ اماں سے پھپھو کا نمبر لے کے اس نے انہیں کال کی۔ اچھی بتیجی ہو تم بھی، کھانے کا کہہ کر غائب ہی ہو گئیں۔ میں پہلے تو اتنی پریشان رہی، سمجھ میں نہیں آیا کہ کیا کروں۔ جہان کو پوری رات سخت بخار رہا، اس کو بھی انہیں نہیں اٹھا سکتی تھی۔ تمہارے دونوں نمبرز بھی بند تھے۔ صبح ہوتے ہی تمہارے ہاسٹل گئی تو وہ جو فلسطینی لڑکا ہے نا، معتصم المرتضیٰ، ہاں وہی، اس نے بتایا کہ تم نے اپنی ہوسٹ آنٹی کے گھر رکنا تھا۔ مجھے بتا تو دیا ہوتا۔ حیا پھپھو فکر مند سی تھی۔ اوہ معتصم، وہ اسی پزل میں اتنا الجھا ہوا تھا کہ اس کی سمجھ میں نہیں آیا تھا کہ حیا نے پھپھو کے گھر رکنا ہے یا ہوسٹ آنٹی کے گھر۔ ان کی تسلی تشفی کروا کر پرس میں پانی جانے والے سے دونوں فون خراب ہونے کی یقین دہانی کروا کر جب اس نے فون بند کیا تو عائشہ اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ میں نے کہا تھا نا سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اب تم آرام سے ڈھیر سارے دن ہمارے ساتھ رہو۔ کل ہم تمہیں اپنی جنگل لے کے جائیں گے، چلو گی نا؟ ہاں چلوں گی۔ وہ ذرا سا مسکرائی۔ اس کے بالوں کے سروں سے قطرے ابھی تک ٹپک رہے تھے۔ آگ سے مت ڈرا کرو، آگ سے اسے ڈرنا چاہیے جس کے پاس اللہ کو دکھانے کے لیے کوئی اچھا عمل نہ ہو۔ تم تو اتنی اچھی لڑکی ہو، تم کیوں ڈرتی ہو؟ اس نے ویران نگاہوں سے عائشہ کا چہرہ دیکھا۔ ذہن کے پردے سے ایک ویڈیو لہرائی تھی اور اس کے نیچے لکھے کمنٹس میں اچھی لڑکی نہیں ہوں، کوئی لڑکی بری نہیں ہوتی، بس اس سے کبھی کبھی کچھ برا ہو جاتا ہے، اور تم سے بہت کچھ اچھا بھی تو ہوا ہے نا۔ تم نے ایک امیر اور طاقتور شخص کے لیے اپنے شوہر کو نہیں چھوڑا، تم نے وفا نبھائی، اس سے بڑی اچھائی کیا ہوگی؟ میری دنیا تمہاری دنیا سے مختلف ہے عائشہ، ہم میں بہت فرق ہے۔ چلو پھر تم ڈھیر سارے دن میری دنیا میں رہو اور پھر تم مجھے بتانا کہ امید اور انجام کے اعتبار سے کس کی دنیا زیادہ اچھی ہے۔ ساتھ ہی اس نے مسکرا کر نرمی سے حیات کا ہاتھ دبایا۔ تم کون ہو عائشہ؟ میرا مطلب ہے تمہارا۔ اس نے فقرہ ادھورا چھوڑا۔ میں اس گھر کی مالکن ہوں، بہارے میری بہن ہے اور آنے میری دادی کی سگی بہن ہے۔ آنے ترک ہے مگر اس کا شوہر انڈین تھا۔ آنے عبد الرحمن پاشا کی ماں، ہاں وہی، مگر ہم آنے کو آنے کہتے ہیں، دادی وغیرہ نہیں۔ تو عبد الرحمن پاشا تمہارا چچا لگا؟ وہ سوچ سوچ کر کہہ رہی تھی۔ جواباً وہ سادگی سے مسکرائی۔ چاچا باپ کا سگا بھائی ہوتا ہے، اس لحاظ سے وہ میرا اور بہارے کا چچا ہے، نہ ہی محرم۔ خیر اب تم سو جاؤ، صبح ملتے ہیں۔ وہ سر ہلا کر اٹھ کھڑی ہوئی، اسے واقعی نیند کی ضرورت تھی۔ عائشہ گل نے کہا تھا کہ وہ سفید محل کی مالکن وہ ہے، اس لیے وہ ادھر رک گئی تھی۔ ذہنی اور جسمانی طور پر وہ قطعاً اتنی صحت یاب نہیں تھی کہ وہ واپس جاتی۔ ابھی وہ اکیلی نہیں رہنا چاہتی تھی، اسے کوئی سہارا چاہیے تھا، اور اس نے ان 3 عورتوں کو اپنا سہارا بنا لیا۔ آج کل استنبول گئی ہوئی تھی اور پیچھے گھر میں صرف وہ دونوں بہنیں اس کے ساتھ تھیں۔ صبح اس نے عائشہ کا لایا ہوا لباس زیب تن کیا، پوری آستینوں والی پاؤں کو چھوتی آف وائٹ میکسی جس کا گلا گردن تک بند تھا اور جگہ جگہ سفید ننھے ننھے موتی لگے تھے، بال چہرے کی ایک طرف ڈالے اور دونوں پہلوؤں سے میکسی ذرا سی اٹھائے لکڑی کے زینے اتر رہی تھی جب اس نے عائشہ کی آواز سنی۔ وہ نیچے اپنے بیڈ روم کے آدھ کھلے دروازے سے کمبل تہہ کرتے ہوئے بہارے کو آوازیں دیتی نظر آ رہی تھی۔ بہارے گل اٹھ جاؤ، اور کتنا سو گی؟ فیروزی سکارف اور سکرٹ بلاؤز پہ لمبا سویٹر پہنے وہ باہر جانے کے لیے تیار تھی۔ بس 5 منٹ اور عائشہ گل، کمبل سے بہارے کی آواز آئی۔ ہماری امت کے صبح کے کاموں میں برکت ہوتی ہے بہارے، جو اللہ صبح روزی کی تلاش میں نکلتے ہیں ان کا رزق بڑھتا ہے، جو پڑھتے ہیں ان کا علم بڑھتا ہے، جو سوتے رہتے ہیں ان کی نیند بڑھ جاتی ہے، اور پھر جو سارا دن سوتے ہی رہتے ہیں۔ بہارے منہ بسورتی کمبل پھینک کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ عائشہ اس کا کمبل بھی تہہ کرنے لگی۔
तुम हमारे चलो गी हया? बहारे ने मंदी मंदी आंखों से उसे चौखट में खड़े देखा तो पूछ उठी। हाँ, अभी तुम जंगल जाओगी? नहीं, पहले हम सफीर की मम्मी की तरफ जाएंगे, मुझे जरा काम है उनसे, ठीक है ना? आयशे ने तायीद चाही। श्योर, उसने शाने उचका दिए। वो खुद को उन दो बहनों के रहमो करम पे छोड़ चुकी थी। ये सब किस के लिए? आयशा भगी के संदूक में चमकते हुए औजार रख ही रही थी तो हया पूछ उठी। हम जंगल लकड़ियां काटने जाते हैं। यहाँ लकड़ियाँ काटने की इजाज़त है तो नहीं, मगर हमारे पास खुसूसी परमिट है। हम लकड़ी की चीज़ें बनाकर बाजार बेचते हैं। इतने बड़े घर की मालकिन को बढ़ी बनने की क्या ज़रूरत? वो भग्गी में चढ़ते हुए मुस्कुराकर बोली थी। हया सुलेमान, हमें अंडर एस्टिमेट मत करो, हम बहुत कीमती चीज़ें बनाते हैं। वो हंस कर कहते अंदर बैठ गई। वो दोनों एतराफ में थी और बहारें उनके दरमियान। भग्गी अब बंगलों से खड़ी सड़क पे दौड़ने लगी थी। घोड़े की टापों की आवाज सारे माहौल में गूंज रही थी। उस्मान अंकल का घर कहाँ है? वहीं मस्जिद के पास। तुमने हमारी मस्जिद देखी है ना? वहां तुम एक दफा आई थी। हाँ, मुझे याद है, मैंने तब तुम दोनों को देखा था। वो हवा से उड़ते बालों को समेटते हुए बोली थी। बहारे के चेहरे पे बार बार उसके बाल उड़कर आ रहे थे, मगर बहारे बुरा माने बगैर अपने गुलाबी बड़े से पर्स को सीने से लगाए खामोश सी बैठी थी। उसके घुंघरियाले भूरे बाल पोनी में बंधे थे। तुम्हारे साथ उस दिन कोई था? आयशा ने आंखें बंद करके लम्हे भर को जैसे याद किया। फेरोजी स्कार्फ में उसकी बूरी सब्ज आंखें अब नीली सब्ज लग रही थीं। हाँ, वो मेरा कज़न है और मेरा शोहर भी। अच्छा था, आयशा मुस्कुरा दी। वो भी जवाबन जरा सा मुस्कुराई। उसी पल उसे वो शख्स बहुत याद आया था। शेख उस्मान शबीर का बंगला बेवकदा के दूसरे बंगलों की निस्बत जरा सादा था। एक बड़े कमरे में जहाँ फर्शी निशस्त थी, हलीमा आंटी उनका इंतजार कर रही थी। वो बहुत सारे मिलनसार, बहुत खूबसूरत खातून थी। शलवार कमीज पे बड़ा सा दुपट्टा चेहरे के गिर्द लपेटे वो पहली सी नजर में उसे बहुत अच्छी लगी थी। ये हया है, मैंने बताया था ना? आयशा कालीन पे उनके सामने दो जानू होकर बैठ गई। दोनों के दरमियान एक छोटी सी मेज थी जिस पे आयशा ने अपना हाथ रख दिया। हया और बहारे एक तरफ बैठ गई। मैं जानती हूँ, मुझे अच्छा लगा कि तुम हया को साथ लाई हो। वो मुस्कुराकर आयशा के हाथ की पुश्त पे स्प्रे कर रही थी। हया जवाबन मुस्कुराई, फिर बहारे के करीब बहुत धीमी सी सरगोशी की। ये क्या कर रही हैं? आज चांद की 21वीं तारीख है ना? आज आयशे अपना खून निकलवाएगी। अभी देखना आंटी उसके हाथ में ब्लेड से कट लगाएंगी। उसने बेयकीनी से बहारे को देखा और फिर कदरे फासले पे बैठी आयशे और हलीमा आंटी को। वो उसके हाथ की पुश्त पे कुछ लगा रही थी। आयशे उसकी जानिब कमर थी, सो वो ठीक से देख नहीं सकती थी कि वो क्या कर रही हैं। करीबन 10 मिनट बाद आयशे उठी और उसके हाथ की पुश्त पे एक गोल सुर्ख निशान बना था। वो यकटुक उसके हाथ को देखे गई। यह क्या? उसने नासमझी से आयशे को देखा। बहुत अरसा हो गया था, मैंने कॉपिंग सिंगी लगवाना नहीं करवाई थी, सोचा आज करवा लूं। तुमने क्या करवाई है? ये थेरेपी? उसने नफी में सर हिलाते हुए लाशौरी तौर पर अपना हाथ पीछे कर लिया। तुम क्यों करवाती हो ये? वो अभी तक दसदीदा निगाहों से आयशे की हाथ को देख रही थी। मैं ये इसलिए करवाती हूँ क्योंकि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेराज पे गए थे तो उधर फरिश्तों ने उन्हें हमारी उम्मत के लिए जो बहुत पुरजोर ताकीद की थी वो कपिंग करवानी थी। अल्लाह ने इसमें बड़ा सुकून रखा है। तुम आंटी से बातें करो, तब तक मैं और बहारे गुल बाग से फूल तोड़ लेंगे। वो दोनों बाहर चली गईं। वो तो कदरे हिचकिचाते हुए उठकर उनके सामने आ बैठी। उन्होंने नरमी से मुस्कुराकर उसे देखते हुए हाथ बढ़ाया तो बिला इरादा हया ने अपना हाथ उनके हाथ में दे दिया। तब उसे महसूस हुआ कि उन्होंने शफाफ पतला सा दस्ताना पहन रखा था। तुम अच्छा महसूस करोगी, ये तुम्हारी उदासी ले जाएगा। मुझे नहीं लगता कि मेरी उदासी इन चीजों से दूर हो सकती है। वो उनके हाथ में दी अपने हाथ को देख रही थी जिसके पुश्त पे वो स्प्रे कर रही थी। वो क्यों? मेरी जिंदगी बहुत पेचीदा और मसलों से भरी है, उसने उदासी से कहते हुए नफी में सर झटका। खिड़की से छन कर आती सुबह की रोशनी उसके चेहरे पर पड़े नीलों को साफ कर रही थी। मेरी बेस्ट फ्रेंड्स मेरे सामने दम तोड़ गई और मैं कुछ नहीं कर सकी। मैंने बहुत दुआ की थी हलीमा आंटी, मगर वो फिर भी मुझे छोड़कर चली गई। वो ना मरती तो कल को तुम खुद ही उसे छोड़ जाती। बाज चीजें हमें नागवार लगती हैं मगर वो हमारे लिए अच्छी होती हैं। अगर वो इस बीमारी से बच जाती मगर माजूर हो जाती और किसी भी वजह से उसका घर छूट जाता, वो तुम्हारे आसरे पे आ पड़ती और तुम्हें सारी जिंदगी उसकी खदमत करनी पड़ती, तो तुम चंद माह ये कर पाती, फिर तंग आकर खुद ही उसको छोड़ देती। बाज दफा मौत में भी एक रिलीफ होता है। और उसके हाथ की पुश्त पे जैतून का तेल मलते हुए कह रही थी, मगर मैंने उसे अल्लाह से वैसे ही मांगा था जैसी वो
وہ تھی وہ تمہیں اگلی جہاں میں اسے ویسا ہی واپس کر دے گا اور وہی تم دونوں کے لیے بہتر ہوگا، وہ رسان سے کہتے ہوئے اب ایک شیشے کا کپ جس کے پیندے پہ کوئی آلہ لگا تھا الٹا کر کے اس کی ہتھیلی کی پشت پہ رکھ رہی تھی۔ مگر میں اس غم کا کیا کروں جو میرے اندر سلگ رہا ہے؟ غم؟ سر جھکائے الٹے رکھے کپ کو دباتے ہوئے انہوں نے نفی میں گردن ہلائی۔ ہم مرنے والوں کے لیے تھوڑی روتے ہیں، بچنے والوں کے لیے کوئی بھی نہیں روتا۔ ہم سب تو اپنے نقصان پہ روتے ہیں، ہمارا غم تو بس یہی ہوتا ہے کہ وہ ہمیں اکیلا چھوڑ کر چلا گیا۔ وہ ڈبڈبائی آنکھوں سے اسے دیکھے گئی۔ اسے اپنے ہاتھ پہ کپ کا دباؤ محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ وہ چند لمحے کے لیے ہر شے سے دور چلی گئی۔ میری زندگی میں اتنے مسئلے کیوں ہیں حلیمہ آنٹی؟ تمہیں لگتا ہے حیا کہ صرف تمہاری زندگی میں مسئلے ہیں، باقی سب خوش و خرم زندگی گزار رہے ہیں؟ نہیں بچے، یہاں تو ہر شخص دکھی ہے، ہر ایک کا دل ٹوٹا ہوا ہے، سب کو کسی ایک چیز کی طلب ہے، کسی کو مال چاہیے، کسی کو اولاد، کسی کو صحت تو کسی کو رتبہ، کوئی ایک محبوب شخص یا کوئی ایک محبوب چیز، بس یہی ایک مسئلہ ہے ہماری زندگی میں۔ ہم سب کو ایک شے کی تمنا ہے، وہی ہماری دعاؤں کا موضوع ہوتی ہے اور وہ ہمیں نہیں مل رہی ہوتی، وہی چیز ہمارے آس پاس کے لوگوں کو بے حد آسانی سے مل جاتی ہے اور ہم ان پہ رشک کرتے رہ جاتے ہیں، یہ جانے بغیر کہ ان لوگوں کو کی خاص تمنا وہ چیز ہے ہی نہیں، وہ تو کسی اور چیز کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ یوں ہم اس ایک شے کے لیے اتنا روتے ہیں کہ وہ ہماری زندگی پہ حاوی ہو جاتی ہے اور یہ شے وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بدلتی رہتی ہے۔ تم مجھے ایک بات بتاؤ، تمہاری زندگی میں بہت سے مسئلے آئے ہوں گے، لمحے بھر کو اپنے سارے مسائل یاد کرو۔ اس نے آنکھیں بند کر لی۔ وہ اب کپ ہٹا کر اس گول نشان کے اندر موجود جلد میں نشتر کی سوئی سے کٹ لگا رہی تھی۔ اسے تکلیف نہیں ہوئے، وہ کچھ اور یاد کر رہی تھی، سفید پھول، شریفوں کا مجرا کی ویڈیو، ارم کے رشتے کے لیے آئے لڑکے کا انہیں پہچان جانا، ولید کی بدتمیزی، ترکی کا ویزا نہ ملنا، پھر یہاں آ کر پھولوں کا سلسلہ، اس کا بے قدام قید ہو جانا، پھر اس کا اغوا اور آگ کا بھڑکتا ہوا الاؤ۔ اس نے آنکھیں کھول لیں۔ اس کی ہتھیلی کی پشت پہ خون کے ننھے ننھے قطرے نمودار ہو رہے تھے۔ حلیمہ آنٹی نے کپ واپس ہتھیلی پہ رکھ کر دباتے ہوئے اس کو دیکھا۔ اب بتاؤ ان مسئلوں کا کیا بنا؟ کیا بنا؟ وہ غائب دماغی سے کپ کو دیکھ رہی تھی۔ اوپر لگا سکر اندر سے خون کھینچ رہا تھا، شیشے کا کپ سرخ ہونے لگا تھا۔ میں بتاؤں تمہیں ان مسئلوں کا کیا بنا؟ وہ مسئلے حل ہو گئے، سارے مسئلے ایک ایک کر کے حل ہوتے گئے، مگر نئے مسئلوں نے تمہیں اتنا الجھا دیا کہ تمہارے پاس ان بھولے بسلے مسئلوں سے نکلنے پہ اللہ کا شکر ادا کرنے کا وقت ہی نہیں رہا۔ وہ بے یقینی سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ واقعی اس کے وہ سارے مسئلے تو حل ہو گئے تھے، اس نے کبھی سوچا ہی نہیں۔ ہر شخص کی زندگی میں ایک ایسا لمحہ ضرور آتا ہے جب وہ تباہی کے دہانے پہ کھڑا ہوتا ہے اور اس کے راز کھلنے والے ہوتے ہیں، اور اس وقت جب وہ خوف کے کوہ طور تلے کھڑا کپ کپا رہا ہوتا ہے تو اللہ اسے بچا لیتا ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے اور اسے اپنا ایک ایک احسان یاد ہے، ہم بھول جاتے ہیں، وہ نہیں بھولتا۔ تم اپنے حل ہوئے مسئلوں کے لیے اس کا شکر ادا کرو، جو ساری زندگی تمہارے مسئلے حل کرتا آیا ہے وہ آگے بھی کر دے گا۔ تم وہی کرو جو وہ کہتا ہے، پھر وہ وہی کرے گا جو تم کہتی ہو۔ پھر جن کے لیے تم روتی ہو وہ تمہارے لیے روئیں گے، مگر تب تمہیں فرق نہیں پڑے گا۔ کپ کا شیشہ سرخ ہو چکا تھا، اس میں خون اوپر بھر چکا تھا۔ میرا لائف اسٹائل بہت مختلف ہے، میں ان چیزوں سے خود کو ریلیٹ نہیں کر پاتی، لمبی لمبی نمازیں، تسبیحات، یہ سب نہیں ہوتا مجھ سے۔ میں زبان پر آئے طنز کو نہیں روک سکتی، میں عائشہ گل کی طرح نہیں بن سکتی، میں ان چیزوں سے بہت دور آ گئی ہوں۔ دور ہمیشہ ہم آتے ہیں، اللہ وہی ہے جہاں پہلے تھا، فاصلہ ہم پیدا کرتے ہیں اور اس کو مٹانا بھی ہمیں ہوتا ہے۔ انہوں نے خون سے بھرا کپ سیدھا کر کے ایک طرف رکھا اور ٹشو سے اس کا ہاتھ صاف کیا۔ ہاتھ کی پشت پہ گول دائرے میں خاص جگہ خاصی اونچی ابھر گئی تھی، کسی بیک شدہ کیک کی طرح جس کا درمیان کناروں سے اونچا ابھرا تھا۔ حلیمہ آنٹی کیا میرے سارے مسئلے حل ہو جائیں گے؟ پہلے جس نے حل کیے تھے وہ اب بھی حل کر دے گا۔ حیا لوگ کہتے ہیں زندگی میں یہ ضروری ہے اور وہ ضروری ہے، میں تمہیں بتاؤں زندگی میں کچھ بھی ضروری نہیں ہوتا، نہ مال، نہ اولاد، نہ رتبہ، نہ لوگوں کی محبت، بس آپ ہونے چاہیے اور آپ کا اللہ تعالیٰ سے ہر پل بڑھتا تعلق ہونا چاہیے۔ باقی یہ مسئلے تو بادل کی طرح ہوتے ہیں، جہاز کی کھڑکی سے کبھی نیچے تیرتا کوئی بادل دیکھا ہے؟ اوپر سے دیکھو تو وہ کتنا بے ضرر لگتا ہے، مگر جو بادل تلے کھڑا ہوتا ہے نا، اس کا پورا آسمان بادل ڈھانپ لیتا ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ روشنی ختم ہو گئی اور دنیا تاریک ہو گئی۔ غم ایسے ہوتے ہیں، جب زندگی پہ چھاتے ہیں تو سب تاریک لگتا ہے، لیکن اگر تم اسے زمین سے اوپر اٹھ کر آسمانوں سے پورا منظر دیکھو تو تم جانو گے کہ یہ تو ایک ننھا سا ٹکڑا ہے اور ابھی ہٹ جائے گا۔ اگر یہ سیاہ بادل زندگی پہ نہ چھائے نہ حیا، تو ہماری زندگی میں رحمت کی بارش کبھی نہ ہو۔ انہوں نے تیل لگا کر اس کا ہاتھ صاف کر دیا تھا۔ اس نے ہاتھ چہرے کے قریب لے جا کر دیکھا۔ میں اتنی جلی ہوں آنٹی کہ مجھے لگتا ہے میرا دل ہی مر گیا ہے۔
جلنا تو پڑتا ہے بچے، جلے بغیر کبھی سونا کندن نہیں بنتا۔ ان کی آواز پہ وہ آزردگی سے مسکرائی۔ یہ ابھی ٹھیک ہو جائے گا اور تم بھی ٹھیک ہو جاؤ گی۔ تھینک یو آنٹی، مجھے آپ سے بات کر کے بہت اچھا لگا۔ ایک آخری بات، کیا یہ اتفاق تھا کہ عثمان انکل اور ہم ایک ہی فلائٹ میں آئے تھے؟ اس دنیا میں اتفاق کم ہی ہوتے ہیں، میرا خیال ہے عثمان کو عبد الرحمن نے ایسا کہا تھا۔ وہ سمجھ کر سر ہلا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ کبھی اسے لگا اسے زندگی میں سب سے زیادہ تکلیف پاشا نے دی ہے، اور کبھی لگتا ہے کہ اس کے احسان اس کی دی گئی اذیت سے زیادہ ہیں۔ بگی سڑک پہ رواں دواں تھی۔ رات کی بارش اب سوکھ چکی تھی اور ہر جگہ نکھری نکھری دھولی دھلائی لگ رہی تھی۔ سبزہ ہوا، سرمئی سڑک، وہ چھوٹا سا جزیرہ جنت کا ٹکڑا لگتا تھا۔ وہ بگی کی کھڑکی سے باہر دیکھتی ان باتوں کو سوچ رہی تھی جو حلیمہ آنٹی نے اس سے کہی تھی۔ عائشہ، اس نے کچھ کہنے کے لیے گردن ان دونوں کی طرف پھیری تو ایک دم ٹھٹر گئی۔ درمیان میں بیٹھی بہارے اپنے گلابی پرس سے کچھ نکال رہی تھی۔ حیا بالکل ساکت سانس روکے اسے دیکھے گئی۔ وہ حیا کا بھورے رنگ کا لکڑی کا پازل باکس تھا۔ بہارے، یہ تم نے کہاں سے لیا؟ وہ بنا پلک جھپکے اس باکس کو دیکھ رہی تھی۔ یہ مجھے عبد الرحمن پاشا نے میری برتھ ڈے پہ گفٹ کیا تھا، اس میں میرا گفٹ ہے، مگر ابھی یہ مجھ سے کھلا نہیں، وہ مایوسی سے بتاتی اس کی سلائڈ پہ انگلی پھیر رہی تھی جس میں 5 حروف بنے تھے۔ باکس کے اوپر ڈھکن کی سطح پر انگریزی میں ایک لمبی سی نظم کدی تھی۔ یہ حیا کا باکس نہیں تھا، مگر یہ بالکل اس جیسا تھا۔ یہ اس نے کہاں سے لیا؟ ہم سے ہی لیا ہے، عائشہ نے بتایا نہیں؟ ہم جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر یہی پوزل باکس تو بناتے ہیں، بہت مہنگے بکتے ہیں یہ، ان میں 5 لیٹر کوڈ لگتا ہے جس کے بغیر یہ نہیں کھلتے۔ عائشہ مسکراتی ہوئی بہارے کی بات سن رہی تھی۔ سنو، وہ بہت دیر بعد بولی، اس کی نگاہیں ابھی تک اس باکس پہ تھیں۔ تم نے کبھی کوئی ایسا باکس بنایا ہے جس میں 6 حروف کا کوڈ ہو؟ وہ دونوں ایک دم چونکی۔ ہاں، میں نے بنایا تھا۔ کس کے لیے؟ وہ چبنی سے بولے۔ عبد الرحمن کا کوئی ملازم تھا، اس نے 6 حرفی کوڈ کا ڈبہ آرڈر دیا تھا تو میں نے بنا دیا۔ مہینے پہلے کی بات ہے، وہ سوچ کر بتانے لگی۔ تو اس کا کوڈ تم نے ہی رکھا ہوگا، تمہیں یاد ہے؟ یاد؟ عائشہ ذرا جھیم کر ہنسی۔ 6 حروف کا کوئی لفظ ذہن میں نہیں آ رہا تھا تو میں نے اس کا کوڈ عائشہ رکھ دیا۔ عائشہ میں 6 حروف ہوتے ہیں نا؟ ترکچی میں عائشہ کو بھی ایسے ہی لکھتے ہیں کیا؟ اس نے چمبے سے پوچھا۔ نہیں نہیں، ترکچی میں عائشہ گل لکھتے ہیں، مگر یہ باکس انگریزی حرف تہجی میں تھا اس لیے انگریزی میں لکھا۔ جو شخص یہ تم سے خریدنے آیا تھا اس کو جانتی ہو تم؟ چند لمحے کے توقف کے بعد وہ ذرا سوچ کر پوچھنے لگی۔ میں اس کا نام تو نہیں جانتی، مگر وہ اونچے قد کا حبشی تھا اور اس کے بال گنگریالے تھے۔ اچھا، حیا نے بہارے کو اس کا پازل باکس واپس کر دیا۔ اب وہ پازل باکس کے بارے میں سوچ رہی تھی جو اس کے کمرے میں رکھا تھا۔ اگر وہ وہی بکسا تو عائشہ نے بنایا تھا اور اسے عبد الرحمن کے ہی کسی آدمی نے عائشہ سے خریدا تھا، اور قوی امکان تھا کہ اس نے وہ ڈولی کے پاس بھجوا دیا تھا، تو کیا عبد الرحمن اس بات سے واقف تھا؟ کیا پھر عائشہ سے خریدنے والا شخص ہی ڈولی تھا؟ کیونکہ ڈولی بھی تو پاشا کا خاندانی ملازم تھا۔ کچھ ایسا ہی بتایا تھا اسے ARP کی ماں نے۔ سنو، عبد الرحمن پاشا کو معلوم ہے کہ تم نے اس کے کسی ملازم کے لیے باکس بنایا تھا؟ حیا، مجھ سے بہت سے لوگ پازل باکس خریدتے ہیں، میں ہر ایک کی خبر عبد الرحمن کو نہیں کرتی، اور اس نے تو مجھے عبد الرحمن کو بتانے سے منع کیا تھا۔ تمہیں اس لیے بتا رہی ہوں کیونکہ اس نے صرف عبد الرحمن کو بتانے سے منع کیا تھا، عائشہ ذرا مسکرا کر بولی۔ حیا نے اس بات میں گردن ہلا دی اور باہر دیکھنے لگی۔ بگی اس وقت بھل کھاتی سڑک پہ اوپر چڑھ رہی تھی۔ وہاں دونوں اطراف میں سبز اونچے درخت تھے۔ مری میں عموماً سڑک کی ایک جانب ایسے درخت ہوتے تھے اور دوسری جانب کھائی، مگر یہاں دونوں جانب ہی گھنا جنگل تھا۔ بالآخر ایک بگی بان نے بگی روک دی۔ عائشہ نیچے اتری اور بگی کے پیچھے مرصع صندوق سے اوزاروں کا بھاری تھیلا نکالا۔ حیا اور بہارے بھی اس کے پیچھے اتر آئیں۔ اب آگے انہوں نے پیدل چلنا تھا۔ تم چل لو گی؟ عائشہ نے تھیلا اٹھاتے ہوئے ذرا فکر مندی سے اسے دیکھا۔ ہاں، میں بہتر محسوس کر رہی ہوں، اس نے دھیمی مسکراہٹ کے ساتھ عائشہ کو تسلی دی۔ بہارے سب سے آگے اچھلتی کودتی ذرا لہک لہک کر کچھ گاتی چل رہی تھی۔ کائنات وہ ہے جسے تو نے بنایا، اور سیدھا راستہ وہ ہے جسے تو نے دکھایا، پس تو قدموں کو پھیر دے اپنی رضا کی طرف، اے بلندیوں کے رب۔ وہ ایک عربی گیت گنگناتی ادھر ادھر پودوں پہ ہاتھ مارتی چل رہی تھی۔ عائشہ اس کے عقب میں تھی اور سب سے پیچھے حیا تھی جو اپنی سفید میکسی کو دونوں پہلوؤں سے اٹھائے سہج سہج پتھروں پہ پاؤں رکھ رہی تھی۔ وہاں ہر سو سرخ صنوبر اور ببول کے درخت تھے، کچھ ایسے درخت بھی تھے جن کو وہ نہیں پہچانتی تھی۔ سرخ اور جامنی پھولوں کی جھاڑیاں بھی جا بجا تھیں۔ جنگل میں کافی آگے جا کر عائشہ ایک جگہ رکی، وہاں ایک درخت کا کٹا ہوا تنا پڑا تھا۔ اس نے تھیلا زمین پہ رکھا اور اندر سے کلہاڑے نکالنے لگی۔ ٹھنڈی ہوا صنوبر کے پتوں کو ہولے ہولے جھلا رہی تھی۔ حیا ایک بڑے درخت سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی اور عائشہ کاٹے تنے پہ کلہاڑے سے ضربے مارتے دیکھی رہی۔ اس کے اتنے دنوں کی تھکن، نقاہت اور بیماری حلیمہ آنٹی کے شیشے کے پیالے میں رہ گئی تھی۔ وہ اب خود کو بہت ہلکا پھلکا اور تازہ دم محسوس کر رہی تھی۔ نیا چہرہ، نئی روح، نئی زندگی۔ بہارے اس کے ساتھ آ کر بیٹھ گئی۔ حیا کے بال پھر سے اٹھ کر اس کے چہرے کو چھونے لگے۔ اس نے اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے نرمی سے ان کو سمیٹا۔ تمہارے بال کتنے خوبصورت ہیں حیا۔ اس نے گردن ذرا سی موڑ کر مسکراتے ہوئے بہارے کو دیکھا۔ وہ بہت محبت سے اس کے بالوں پہ
हाथ ऊपर से नीचे फेर कर कह रही थी, मेरा दिल भी चाहता है कि मेरे बाल इतने ही लंबे और मुलायम हो और मैं उन्हें ऐसे ही खोलूं, मगर जोर से कहते कहते उसका चेहरा बुझ सा गया। मगर आयशे कहती हैं अच्छी लड़कियां बाल खोलकर बाहर नहीं निकलती। बहारे की बात पे उसने एक नजर आयशे को देखा जो कोट की आस्तीनें मोड़कर रुकू में झुकी लकड़ी पे कुल्हाड़ा मार रही थी। हर जर्ब के बाद वो सीधी होती और पेशानी पे आया पसीना आस्तीन से पूंछकर फिर से झुक जाती। वो तुम्हें मना करती है? नहीं, वो कहती है बहारे तुम्हारी मर्जी, जब तुम में हया ना रहे तो जो जी चाहे कर लो। उसने आयशे के खफगी भरे अंदाज को नकल करके दिखाई। तुम सारी दुनिया में सबसे ज्यादा आयशे की बात मानती हो? नहीं, पहले अब्दुर्रहमान की फिर आयशे की। तुम अब्दुर्रहमान को बहुत पसंद करती हो बहारे? वो अपनी हैरत को छुपाते हुए इस्तफसार करने लगी। क्या ये बहनें अब्दुर्रहमान की शोहरत नहीं जानती, या ये उस लोगों से बहुत ज्यादा जानती हैं? बहुत ज्यादा वो है ही इतना अच्छा। वो उसके लिए बालों को हाथ में लिए बहुत से मोहब्बत से कह रही थी। हयाना अपने खुले बालों को देखा और फिर बहारे की नकाहत से बंदी गुंगुरियाली पोनी। मैं बाल बांध लूं बहारे, मुझे हवा तंग कर रही। उसने जैसे खुद को वजाहत दी कि वो आयशे को अच्छी लड़कियों वाली निशानियों का असर नहीं ले रही, हवा की वजह से बाल बांधना चाह रही है। मैं बांध दूं? मेरे पास फालतू पोनी है। उसने अपने गुलाबी पर्स में हाथ डालकर झट से एक सुर्ख रंग का बैंड निकाला। हया ने जरा सा रुख मोड़ लिया। बहारे उसकी पुश्त पे घुटनों के बल ऊंची होकर बैठ गई और अपने नर्म हाथों से उसके बाल समेटने लगी। हया ने आंखें बंद कर ली। उस्मानी सल्तनत की शहजादियां तुम्हारी तरह खूबसूरत होती होंगी ना हया? वो नरमी से उसके बालों में उंगलियां चलाती उसकी ढीली सी छोटी पोनी बना रही थी। बैंड बांध कर उसने चोटी हया के कंधे पे आगे को डाल दी। हया ने अपनी मोटी सियाह चोटी पे हाथ फेरा और गर्दन मोड़कर ममनूइयत से बहारे को देखा। मेरी अम्मा कहती है मैं इतनी खूबसूरत ना लगती अगर मैं अपनी ग्रूमिंग पे इतनी मेहनत ना करती। तुम्हारा और आयशे का शुक्रिया, वरना मेरे बाल ना बच पाते। दोस्त किस लिए होते हैं? बहारे मुस्कुराकर शाने उचकाए। और उसने आयशे ने जो कन और उसने आयशे ने कुन जोखों से उसके बालों से वैक्स उतारी थी। ये रुदाद उसे बहारे सुना चुकी थी। वैक्स बाल जाया तब करती अगर खींच कर उतारी जाती, जबकि उन्होंने उसे पिघलाकर नरम करके उतारा था। अच्छा, अपना पजल बॉक्स दिखाओ, मैं उसकी पहेली दिखाऊं। बहारे गुल ने सर हिलाकर बैग से पजल बॉक्स निकाल कर थमाया। उसका गुलाबी बैग एक जंबील थी जिसमें हर शे मौजूद थी। बहारे, तुमने हया का गिफ्ट नहीं बनाया? आयशे ने हाथ रोककर रकू में झुके झुके सर उठाकर खफगी से अपनी बहन को देखा। ओह हाँ, मैं अभी आई। बहारे माथे पे हाथ मारती उठी, पड़े थैले में एक खाली टोकरी निकाली और दरख्तों के दरमियान उछलती फुदकती आगे भाग गई। आयशे वापस काम में मसरूफ हो गई। हया सर तने से टिकाए बॉक्स को चेहरे के सामने लाकर देखने लगी, जिसके ढक्कन पर अंग्रेजी में चंद फकरे कदे थे जो शायद एक नज़म थी। अ creamy eye in silver chest, sleepy in a salty depth, rises from a prison's grain, shines as its veil is slain। पाजल बॉक्स के कोड बार में 5 चौकट्ठे बने थे। हया ने 3-4 बार दफे इस नज़म को पढ़ा और वो 5 हरफी लफ्ज समझ में आ गया जो उसने उस बॉक्स की कुंजी थी। पहली आसान थी, मगर जाहिर है वो बहारे को जवाब नहीं बता सकती। वो बहारे का तोहफा था और वो उसे खुद ही खोलना था। मगर कौन लिखता था ये पहेलियां? बॉक्स गोद में रखे उसने आंखें मूंद ली। उसका जिस्म का सारा और दर्द धीरे धीरे गायब हो रहा था। सो हर मीठी नींद थी, हर सू मीठी नींद थी। बहुत दिनों बाद उस पे सुकून सा छा रहा था। वो हलीमा आंटी की बातों को सोचती, अपने हल हुए मसलों को याद करती। कब सो गई उसे पता नहीं चला। जब उसकी आंख खुली तो वो जंगल में अकेली थी। आयशे और बहारे वहां नहीं थी। वो हड़बड़ाकर उठी। आयशे, बहारे! वो मतहोश अंदाज में उनको पुकारते दरख्तों के दरमियान आगे को भागी। हया, हम इधर हैं। आयशे ने करीब से पुकारा। वो आवाज का ताकुब करती उस घने जंगल तक आई और तो देखा आयशे उन दरख्तों के पास कुल्हाड़े पकड़े खड़ी थी। साथ ही बहारे जमीन पर बैठी थी, कटा तना साथ ही रखा था। तुम सो गई थी तो मुझे लगा हमारी आवाज़ें तुम्हें डिस्टर्ब नहीं करेंगे, सो हम सब कुछ इधर ले आए। खैर थी आयशे? उसने खिफत से उन दोनों को देखा। तन्ना, लकड़ियां, औजार और वो हर चीज़ बिना आवाज़ पैदा किए वहां से ले गई थी, और बीब सिर्फ इसके ख्याल से और इन 2 परियों की तरह मासूम लड़कियां पे बेहद प्यार आया। तुम बताओ तुम्हारी तबीयत कैसी है? बहुत बेहतर। वो बहारे के साथ खुशगास पे बैठी। बहारे की गोद में सफ़ेद फूलों की लड़ी रखी थी। वो दोनों हाथों में एक मोटी सब्ज टहनी पकड़े उनके दोनों सिरे मिलाकर उनको बांध रही थी, यूं कि वो एक गोल सब्ज सा रंग बन गया। तो तुम क्या कर रही हो? तुम्हारा गिफ्ट बना रही हूँ। तुम्हें पहली समझ आई? फौरन ही आ गई। बहुत आसान थी, और कम अज कम उसके लिए उसे किसी फिलासफर के गधों और कुत्तों वाले अक़वाल ज़री याद नहीं पड़ने थे। आयशे की समझ में आ गई थी, मगर वो नहीं बताती। ठीक करती हूँ, वो तुम्हारा तोहफा है और तुम्हें खुद निकालना है। तोहफा खुशी के लिए होता है, अगर तुम उसे खुद ब खुद निकालोगे तो तुम्हें असली खुशी होगी, वरना तोड़ कर भी निकाल सकती हो। आयशे ने कहा। आयशे ठीक कह रही है। वैसे ये पहेलियां कौन लिखता है? अब्दुर्रहमान के पास हर काम के लिए बहुत से बंदे होते हैं, उसने किसी से लिखवाई होगी। भारी निशाने उचका कर कहा। गोया अब्दुर्रहमान बहुत अकीदत मोहब्बत के बावजूद उसका ख्याल था कि वो उससे खुद नहीं लिखी थी।
تو پھر شاید ڈولی نے بہاریں بہت مہارت سے سفید پھولوں کی لڑی کو سبز ٹہنی پر لپیٹ رہی تھی، یہاں تک کہ سبز رنگ ایک سفید پھولدار حلقے میں تبدیل ہو گیا اور اس نے دونوں ہاتھوں سے وہ تاج حیا کے سر پہ رکھا، بہار گل اور عائشہ گل کی طرف سے۔ اس کے انداز پہ کام کرتی عائشہ نے مسکرا کر اسے دیکھا۔ بہار گل اور عائشہ گل کا بہت شکریہ، اس نے مسکراتے ہوئے سر پہ تاج کو چھوا۔ مری میں ایسے تاج بکثرت ملتے تھے مگر ان میں کوئی تاج اتنا خوبصورت نہ تھا، کوئی تاج اتنا خوبصورت ہو بھی نہیں سکتا تھا۔ بہاریں اب پزل بکس اور سوئی دھاگا احتیاط سے اپنے گلابی زنبیل میں رکھ کر عائشہ کے ساتھ کام کروانے لگی تھی۔ اس نے بھی اٹھنا چاہا مگر عائشہ نے روک دیا۔ تم مہمان ہو، تمہاری طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے، جب ٹھیک ہو جاؤ گی تو کروا لینا۔ پھر کام ختم کر کے بہار نے چٹائی بچھائی اور بڑی باسکٹ سے پانی کی بوتل نکال کر حیا اور عائشہ کے ہاتھ دھلوائے، پھر لنچ باکس کھول کر چٹائی پہ رکھنے لگی۔ یہ تلی ہوئی مچھلی ہے، یہ سلاد ہے، یہ مرغابی کا سالن ہے۔ کھانا ابھی تک گرم تھا اور اس کی خوشبو اتنی اشتہا انگیز تھی، اسے یاد تھا شروع میں وہ اور ڈی جے تر کھانے سے کتنی متنفر ہو گئی تھی، مگر چند ہی روز بعد ان کو تر کھانے سے اچھا لگنے لگا تھا۔ یوں سنسان جنگل میں درختوں کے بیچ زمین پہ بیٹھے ٹھنڈی سی دوپہر میں وہ اس کا پہلا کھانا تھا، استنبول کی چہل پہل اور ہنگامہ خیز زندگی سے دور ایک تنہا جزیرے پہ، جہاں وہ خود کو فطرت سے زیادہ قریب محسوس کر رہی تھی۔